रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। उतरा और गिरदो नवाद गयूर ते बाशऊर अवाम नो मेरी तरफों अस्सलाम वालेकुम। बेपनाह मशकूर अपने भतीजी अकलीम जवेद राज भाई मजर बेदार साहब दा, भाई अरशद बेलौस साहब दा, जिन्हां इस पुरमसर तकरीब सन शिरकत की दावत दे के साडा मान वधाया और अज दी ये खूबसूरत तकरीब साडे बिरा फयाज चौहान साहब की मंगनी के सिलसिले अल्लाह पाक साडे बिरार मजीद खुशियां देवे। मुख्तसर जी हाजरी जेड़े बंदे पिछे खड़े हो, मैं आखिरी शहर पिछे कोई बंदा नहीं, कोशिश करो नाले पाड़ा घट लग सी, थोड़ा जा अगे आ जाओ। जितना तुसा वेट किया इतना तो मैं भी नाल कीता। बहरहाल कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं, अपनी ड्यूटी का आगाज सारे शुरा इकराम तो इजाजत तलब करदे होया किबला डार साहब फिटू ठहके जदन करीम तो मंगिए कर सोच तो ढेर अता देंदा है। जड़े वहम गुमान च नहीं होंदे ओ सुख भी झोली पा देंदा है। और गद्दे आदम वास्ता मदनी दा उससे वेले मेल करा देंदा है। लै फता निक्की जई गलती तू आलम इबलीस बना देंदा। क्या बात है, क्या बात है, मतलब बेपनाह क्या बात है सर, क्या बात है। और दोड़ा अपनी अकीदत दा साईं जेड़ा बशर भी तालब जन्नत दा है, हर हाल मोहताज हुसैन दा है। बच्ची सिर्फ यजीद नो लानत है, बाकी तखत ते ताज हुसैन दा है। और डिठा होरता ढह पिया कदमां विच एडा नरम मिजाज हुसैन दा है। बेशक कायनात खुदा दी है, कायनात तेरा हुसैन दा है। क्या बात है चौधरी नदीम बेकर साहब, क्या बात है। भाई जान साईं 2 मिनट बड़ी मेहरबानी मलिक इम्तियाज बानी साहब। साईं जेड़ा बशर भी मेरे भाई दा हुक्म दोबारा शेर दा, जेड़ा बशर भी तालिब जन्नत दा है, हर हाल मोहताज हुसैन दा है। बच्ची सिर्फ यजीद नो लानत ते बाकी तखत ते ताज हुसैन दा है। और डिठा होरता ढह पिया कदमां विच एडा नरम मिजाज हुसैन दा है। बेशक कायनात खुदा दिए कायनात तेरा हुसैन दाए। सलामत रहो, एक ताड़ी लड़ा के मारो शहर। मेहरबानी शुक्रिया भाई सईद लाल साहब, भाई अकलीम जवेद राज साहब, अबद असीर साहब और जितने दीगर जुमला बा बहन साईं। क्या बात है चौधरी बेकर साहब। माशरे दी तलख हकीकत साईं उंज तां सारे रब दे बंदे विच कुछ हैं उचेरे बंदे जिन्ना हेठ दबी के मर गए मेरे वांग कसेरे बंदे। और बह गए अदल दी कुर्सी उत्ते डाकू चोर लुटेरे बंदे। बिनते हवा फसी पई है, हो गए 4 चफेरे बंदे। लत्तां हेठ लिताड़ी रख दे कीरी रैयत वडेरे बंदे। यार बंदियां छू बंदियाई मुक गई है, तैनू रुस्तम केड़ियां दसां। तेरे मुंह ते तेरे बंदे, मेरे मुंह ते मेरे। क्या बात है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। मेरा मुशायरा हो गया मोहब्बत भाईजान। एक होर इसे ज़िमन च कथा साईं रब दे कार तो डरदा कोई नू। उक्का पटड़ियो लथा खलाए तेरी ये शैतानी सोच है जेड़ी सोच च फत्था खलाए। क्या बात है सर, क्या बात है। अंदर रख के बुगज पलीती एवें बंदी मत्था खलाए। अपने हानू ठारन कीते कई दे हाज वत्था खलाए। साबर भाई तेरे ज़र्फ ज़मीर तो सदके मत्थे दे मेराब तो वारी। अपनी धीनू पर्दा दस के कई दी धीनू छत्ता खलाए। क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद। भाई कामरान जोड़ा, भाई हमजा कसाई साहब, सालियो मोहम्मद जोड़ा साहब और दीगर जुमला मार्का। ये ड्यूटी तो लंबी हो जानी है, माशरा पढ़दे पढ़दे बंदे भी बोर पै गए। साईं किसे नीच फयाज चौहान तवज्जो किसे नीच दे सिर ते सांगियां दी पग रखण दा फायदा ही कोई। क्या बात है, क्या बात है। यार एहसास दी नकली मुंदरी विच नग रखण दा फायदा ही कोई नहीं। ओ बंदे कमले रुस्तम पानी ते आग रखण दा फायदा ही कोई नहीं। ओ पेड़ नस्लियां नाल जीतींदे डाग रखण दा फायदा ही
کوئی نہیں سلامت رہو چودھری ندیم بیکر صاحب سر توجہ ٹھیک ہو گیا ملک عادل اوان صاحب رائے محمد احمد کھرل صاحب دوہاں صاحبان دی نظر اپلائیڈ فار دوڑا اب پیرو سنا اب منی پونا رہے ہو بھرم آخیر کھڑا کے او کر کوشش کملیا سنبھلن دی رو کوئی نہ تاک والا کے کھرل صاحب رہا ایک رستم گور دی گل سمجھائی تینو کول بہا کے او پلے کوج بندے آئی سیردار دے ہوئے حکے دین دیئے ریت بکھا کیا بات ہے سر کیا بات ہے ٹھیکیدار ریاض چوہان صاحب اور ایک سپیشلی دوڑا بھائی محمد علی حرل صاحب فرام خضر آباد میرا برا کی دائیں سنتا ہے پیادہ روت ولدی پئیے حوصلہ کار اجا چیتر چڑھنا ہے سانگ لگنے گلی جدن ہوا خوش بختی دی اپے آدسمان پتانگ لگنے اور ایتا تینو بھی علم رستم جھایا ڈانگ پر تن لگیاں ڈانگ لگنے اور تیرے جے رنگ بازاں ڈھونڈ کے ملنا ہے جدا سان اللہ پاک دے رنگ لگنے کیا بات ہے جی چودھری ندیم میکن صاحب دا حکم دوڑے دا دوبارہ ایک تیڑی رڑا کے مارو نا اللہ با خدا تاڑیاں کیا بات ہے صحیح چودھری ندیم میکن صاحب دا حکم روت ولدی پئی ہے حوصلہ کر اجا چتر چڑھنا ہے سانگ لگنے گلی جدن ہوا خوش بختی دی اپے دسمان پتانگ لگنے سیل برائے تا تینو بھی علم رستم جھایا ڈانگ پر تن لگیاں ڈانگ لگنے اور تیرے جے رنگ بازاں ڈھونڈ کے ملنا ہے جدا سان اللہ پاک دے رنگ لگنے کیا بات ہے جی ٹھیک ہو گیا چودھری قاسم رانجا حال فرانس براد نظر دوڑا پٹ چھڑیا ہے رخ میرے حوصلے دا تیرے ستم دی سخت انہیری اوڈے تلخ ماحول جیندہ وطنہ کرن دس کے ہور دلیری اور بچ پوسا رستم من لمیتا ایک منٹ کرنا تیری رانجا صاحب نانال نہ جوڑ کے بیٹھا کر جی نانال نہیں بن دی میری اور بے پناہ محبتہ بھائی ریاض ملک نعیم اوان اور ملک عادل اوان صاحب بسم اللہ میں براج نظر سارا موضوع بدل کے پیدوڑا پڑھتا بنا صدیے کتن خوشامن توں جڑے لوگ نواب نہ ہومن کیا بات ہے لڑک دیران دے نکھیاں وے جدہ پورے خواب نہ ہومن تے گل حق دی کرنی ہے رستم جھایا رینج عزت مواب نہ ہومن حالات خراب تا ٹھیک ہو سکتے ہیں خون خراب سلامت رہو بے پناہ محبتہ سر اسا وارڈ تے چڑیاں کوئی اسا رستم وارڈ تے چڑیاں کوئی جی ملک سکندر صاحب میں تواڈا حکم اپنے رکھ لیا پڑھ کے ویسا میرا بھرا دا حکم سائیں او جگہ موت دیا سانگا سان کیے جن مرضی دل جائیں دے کیا بات ہے بھرا بھا بے شک ملک نو اکھیاں تے یا پلکاں ہیٹ بنائی دے اے اللہ مالک کے نال رقیب رلا کے کر حملے روز جفائی دے اے سرستم وارتے چڑیاں کوئی نو اے دمکیاں اور گرائی دے کیا بات ہے میرے برا سکندر برا دا حکم مارکا تیرا منک ملا تے نہیں بندا تیتھو تنگے من دریا دی اور تینو ہیک نہ ہیک دے مار گھتے سی بے مقصد قید حیاتی سکندر براج موقعی توبہ طیب ہوان چنگا راسی قسم خدا دی او نویں لگ دیا رستم لا نو چھوڑی ساری شوق سلام دعا کیا بات ہے اور دوڑا اس سے زمانچ اناؤنسر بھائی غلام علی حرل صاحب جی میں رستم کوئی بدنام شرابی ہوئے طلب جام نو سکھ
سکھدا ہے او جویں رائی کوئی بھلو یا منزل تو جھٹکان آرام نو سکھدا ہے اور جویں کوئی گمنام زمانے تے وڈا نام مقام نو سکھدا ہے انجے تو مغرور دا ہر لگدا ساڈے صرف سلام نو سکھدا کیا بات ہے سر کیا بات ہے ملک فیصل صاحب صاحب اور میں بزرگاں دے نظر ایک پتوڑا کرتا بابا جی کوئی حقد بشر جہان تے ہوندا ہے جگ نال مذاق نہ کریے اگ ساڑ چھوڑیں دیئے تن من دھن اگ نال مذاق نہ کریے اور نہیں لڑدو راندہ سائیاں نو ساگ نال مذاق نہ کریے پاگ منگ دیئے رستم جگر دی رات پاگ نال مذاق کیونکہ ساری میرے بھرادہ دوبارہ حکم دونے دا سائیں جن ایک واری ذہن تو لا سٹی آئے او دا ذکر حلایا بات نہیں اجڑا جان کے رسیا رسن دا ہاڑا انو رستم پایا بات نہیں تے جن منیا دل دی نائے دا حاکم او دا حکم بلایا بات نہیں تنگ پہ کے بے شک سون نہیں سٹی آئے جدہ سٹی آئے چایا بات نہیں